7 में इंडस हाईवे मानछन के करीब मुसाफिर कोच, ऑयल टैंकर और मजदा में खौफनाक तसादुम। 6 मुसाफिर जाम बहक, 30 से ज़ायद जख्मी। 6 जख्मी 7 अब्दुल्ला शाह अस्पताल मुंतकिल, एक की हालत तशवीशनाक। बाकी जख्मी जामशोरो, मानछंद और हैदराबाद मुंतकिल। SSP जामशोरो के मुताबिक मुसाफिर कोच लाड़काना से कराची जबकि ऑयल टैंकर और मजदा 7 से हैदराबाद जा रहा था। जख्मी मुसाफिर ने आंखों देखा हाल बयान कर दिया। मगरबी हवाओं का नया सिलसिला बलोचिस्तान में दाखिल। गवादर और गिरदोनवा में हल्की और मूसलाधार बारिश जारी। देही इलाकों के नदी नालों में तुगयानी का खदशा। बारिशों के सबब प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन का आज छुट्टी का ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बायस हादसात में 32 अफराद जान से गए, 41 जख्मी हुए। PDMA की रिपोर्ट जारी। कराची में भी 18 अप्रैल को बादल बरसने की पेशगोई। मुत्तहिदा अरब अमारात में बारिशों का 75 साला रिकॉर्ड टूट गया। दुबई शहर में पानी ही पानी। एयरपोर्ट पर भी झील का मंजर। दर्जनों परवाजें मनसूख। फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासिर। शॉपिंग मॉल और मेट्रो स्टेशन तालाब बन गए। सैकड़ों गाड़ियां सड़कों पर बंद। सूरत हाल के पेश नज़र आज तालीमी इदारों में ऑनलाइन क्लासेस का ऐलान। ओमान में सैलाबी सूरत हाल, मुख्तलिफ हादसात में 18 अमवात। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। दुबई एयरपोर्ट पर बारिश का पानी जमा। दुबई और शारजा से पाकिस्तान के लिए 43 परवाजें मनसूख। मुतअद्दिद ताखीर का शिकार। कराची से दुबई के लिए निजी एयरलाइन की परवाज की अल-ऐन एयरपोर्ट पर लैंडिंग। अमला 150 मुसाफिरों को बेयारो मददगार छोड़कर गायब। कनेक्टिंग परवाजें मनसूख। मुसाफिरों को टिकट रिफंड कराने की हिदायत। मुतबादिल परवाजों के बारे में एयरलाइन अमला कुछ बताने से कासिर। मुसाफिर एयरपोर्ट पर महसूर। खातून मुसाफिर का मदद के लिए समा से राबता। बताया एयरलाइन ने खाने पीने के लिए कुछ नहीं दिया। ज़ईफ मुसाफिरों को भी शदीद मुश्किलात का सामना। फ्लाई दुबई ने आगे की फ़्लाइट की या आगे की किसी भी अरेंजमेंट की कोई अपडेट नहीं दी है। There has been no meal provided to us in this entire time. वज़ीर ख़ज़ाना का दौरा वाशिंगटन। वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक के सदूर से मुलाकातें। मोहम्मद औरंगज़ेब की वर्ल्ड बैंक के सदर से मुलाकात में 10 साल के लिए रोलिंग कंट्री फ्रेमवर्क प्लान की ज़रूरत पर इत्तेफाक। अजय बांगा ने मईशत में इस्तेहकाम और महसूलात में इजाफे के लिए इस्लाहात को सराहा। वज़ीर ख़ज़ाना की सदर आलमी बैंक को दौरा पाकिस्तान की दावत। मोहम्मद औरंगज़ेब की एशियाई तरक्याती बैंक के सदर से भी मुलाकात। वज़ीर ख़ज़ाना की सऊदी हममनसब से मुलाकात में बाहमी ताउन के मज़ीद फ़रोग़ का इयादा। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना का पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में भरपूर साथ देने का अज़्म। There is significant opportunity to increase the level of investment. We believe in the economic development side. There is a lot of untapped potential. We will do what we can. We will continue to work together. Extensive investment opportunities have successfully highlighted. We have mines and minerals worth of over $10 trillion against Pakistan total debt of $130 billion. पाक सऊदी बाहिमी शराकतदारी का नया दौर शुरू। बरादर मुल्क को 10 साला सरमायाकारी मंसूबों की पेशकश। PIA, ज़राअत, IT, कानकुनी और ह्यूमन रिसोर्सेज शामिल। इस्लामाबाद में 2 5-स्टार होटल्स में जॉइंट वेंचर। पटियाली ट्रांसमिशन लाइन और फर्स्ट वुमेन बैंक में इन्वेस्टमेंट की दावत। ताल्लुकात नई बुलंदियों पर ले जाने का अज़्म। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने दौरा इंतहाई कामयाब करार दे दिया। SIFC के तरीक़ाकार की तारीफ। इसहाक डर बोले SIFC प्लेटफॉर्म से साजगार माहौल और तमाम सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाएंगे। फैसल बिन फरहान और वफ्द के 2 रोज़ा दौरे का एलामिया जारी। 250 million Pakistanis are very happy to see our brothers busy interacting with Pakistani counterparts. Today's discussion has taken place and there have been very satisfactory progress between the two teams. सऊदी वफ्द का दौरा तरक्की की नई राहें मुतय्यन करेगा। इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ में बहुत मदद मिलेगी। बातचीत शराकतदारी के नए दौर का आगाज़ साबित होगी। SIFC के तहत सरमायाकारी के मौक़े बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के एज़ाज़ में इशाइये से खिताब।
سعودی وزیر خارجہ کی قیادت میں مہمان وفد کی آرمی چیف سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور مختلف شعبوں میں تعاون پر بات چیت۔ معزز مہمان کا دو طرفہ تعلقات کی مزید مضبوطی کے لیے نئی راہیں تلاش کرنے پر زور۔ ISPR کے مطابق جنرل سید عاصم منیر کا وفد کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، سعودی وفد کی صدر مملکت اور وزیر اعظم سے الگ الگ ملاقاتیں، معاشی استحکام کے لیے کلیدی کردار کی یقین دہانی۔ آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس، مسلح افواج کی حوصلہ شکنی کے لیے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا مہم پر اظہار تشویش۔ فورم نے قرار دیا قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات وتیرہ بن چکا، قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ شرکاء کا افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شہداء کو خراج عقیدت۔ بشام میں چینی باشندوں پر حملے اور بلوچستان میں بے گناہ شہریوں کے قتل کی مذمت، مسلح افواج کو پوری قوم کی حمایت حاصل ہے، دہشت گردی کے خطرے کو مستقل طور پر ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے، دشمنوں کو کسی بھی جگہ فعال نہ ہونے دیا جائے۔ آرمی چیف کی ہدایت، مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم اور غزہ میں اسرائیلی سفاکیت کی مذمت۔ IMF کی پاکستانی معیشت میں بہتری کی اچھی خبر، نئی ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ میں مہنگائی اور بے روزگاری میں کمی کی پیش گوئی، اگلے مالی سال معاشی شرح نمو 3.5% تک پہنچنے کے امکان کا اظہار۔ روٹی کی قیمت پر عمل درآمد کے لیے انتظامیہ متحرک، جنگ میں تنور مالکان کی شامت آ گئی، 20 سے زائد تنور مالکان کو 60,000 روپے کے جرمانے عائد۔ چونیا میں روٹی اور نان کی قیمتوں میں کمی نہ ہو سکی، روٹی 16 اور نان 20 روپے کا نہیں بیچ سکتے، لاہور میں نان بائی ڈٹ گئے، زبردستی نہ رکنے پر شٹر ڈاؤن ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ ملت ایکسپریس میں پولیس اہلکار کا خاتون پر تشدد، پوسٹ مارٹم رپورٹ میں مریم کی موت حادثاتی قرار، جسم پر تشدد کے 5 نشانات کی بھی تصدیق، کانسٹیبل اور 2 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج، قتل، لوٹ مار اور اسپدری کی دفعات شامل۔ کراچی کے علاقے گولی مار میں پولیس کا گینگ وار ملزمان سے مبینہ مقابلہ، ایک ملزم مارا گیا، دوسرا ساتھی زخمی حالت میں گرفتار۔ گڈاب سٹی میں پولیس کی کارروائی، 2 ڈاکو پکڑے گئے، 2 ساتھی فرار۔ لاہور کے علاقے گڑی شاہو میں پولیس کی کارروائی، 2 پتنگ فروش گرفتار، 250 سے زائد پتنگیں، ڈور اور چرخیاں برآمد، مقدمہ درج، ملزمان کوریئر کمپنی کے ذریعے پتنگیں بیرون ملک بھجواتے تھے۔ دوسری شادی کیوں کی؟ فیصل آباد میں پہلی بیوی کا شوہر سے جھگڑا، ملزم بیوی اور سالی کو قتل کر کے فرار، لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل۔ غزہ میں سفاکیت کی انتہا، المغازی پناہ گزین کیمپ پر بمباری میں بچوں سمیت 11 افراد شہید، صہیونی فوجیوں نے 2 کمسن بھائیوں کو بھی شہید کر دیا۔ رفح پر بمباری میں 5 فلسطینی جام شہادت نوش کر گئے، مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں کے ہاتھوں فلسطینی شہید۔ اسرائیل کا لبنان میں بھی ڈرون حملہ، حزب اللہ کمانڈر سمیت 3 افراد شہید ہو گئے۔ ترک صدر نے مشرق وسطی میں کشیدگی کا ذمہ دار اسرائیلی وزیر اعظم کو قرار دے دیا۔ رجب طیب ایردوان نے کہا، دمشق میں ایرانی سفارتخانے کو نشانہ بنا کر اسرائیل نے بین الاقوامی قانون اور ویانا کنونشن کی خلاف ورزی کی۔ ایرانی سفارتخانے پر اسرائیل کے حملے کی مذمت نہ کرنے پر مغرب پر تنقید۔ کیلیفورنیا میں گوگل ملازمین کا فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ، گوگل سے اسرائیل کے ساتھ ٹیکنالوجی معاہدہ ختم کرنے اور غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ T20 سیریز کی تیاری، پاکستان اور نیوزی لینڈ کی ٹیموں کا پنڈی اسٹیڈیم میں ٹریننگ سیشن، کھلاڑیوں کا آفیشیل فوٹو شوٹ، پہلا میچ 18 اپریل کو شیڈیول ہے۔ شہنشاہ قوال عزیز میاں کا 82واں یوم پیدائش، ان کی قوالیاں آج بھی مداحوں کی پسند۔ 1966 میں ایران کے شہنشاہ رضا شاہ پہلوی کے سامنے قوالی پڑھی، انعام میں گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔